लूसा कार्निलियस 16 आबाद में लूसा कार्निलियस 16 फेलिक्स, पैदाइश 138 कब्ल मसीह, वफात 79 कब्ल मसीह, पोर्टिवली पोज़वोली, नेपल्स के करीब, इटली। रोमन की तारीख में पहली मुकम्मल खाना जंगी में फातेह 8 BC और उसके बाद डिक्टेटर 82-79, जिसने अपने वजूद की आखिरी सदी के दौरान जमहूरिया रोम को मजबूत करने की कोशिश में काबिल जिक्र आईनी इस्लाहात की। 82 के आखिर में उसने अपनी किस्मत पर यकीन रखते हुए फेलिक्स का नाम लिया। 16 एक सियासी तौर पर गैर अहम सरपरस्त खानदान का बेटा था। उसने इब्तिदाई तौर पर ऐशो इशरत का ज़ौक़ दिखाया और एक सियासी करियर की ख्वाहिश जाहिर की, जिसका आगाज उसने 107 कब्ल मसीह में गासा मार्सा की सरबराही में अफ्रीका में एक कवास्टर मालियाती मजिस्ट्रेट के तौर पर नौमीदियों के बादशाह जोगोर्था के खिलाफ जंग में किया। चाल से जोगोर्था पर उसकी शानदार गिरफ्तारी ने मार्सा के साथ इसके झगड़े का आगाज किया। अगरचे मार्सा ने हमला आवर के खिलाफ जंग में 16 का इस्तेमाल जारी रखा, लेकिन 103 BC में इसकी हसद वाज़ेह हो गई और 16 को मार्सा के शरीक कमांडर क्विंटस की खिदमत में मुंतकिल कर दिया गया। 97 कब्ल मसीह में एक रोमन प्रेटर चीफ मजिस्ट्रेट में से एक के तौर पर खिदमात अंजाम देने के बाद 16 ने समाजी जंग 90-89 BC में लड़ी। रूमी शहरियत हासिल करने के लिए रोम के इतालवी इत्तेहादियों की जिदोजहद। वो 88 में 2 कुनस्लों में से एक जमहूरिया का सबसे बड़ा दफ्तर बन गया और इसे एशिया माइनर में पॉनट्स के बादशाह मीथरडाटेस 6 के खिलाफ जंग की कमान सौंपी गई। 88 कब्ल मसीह में मार्क्स एमिल सक्वर्स की बेवा केसलिया मीटिला से अपनी चौथी शादी के जरिए इसने अहम इत्तेहाद कायम किया। सेनेट ने 16 के खिलाफ एक फौज की कमान दी जो मशरिक पर रोमन कंट्रोल के लिए खतरा था, लेकिन मार्सा मकबूल पार्टी के ट्रिब्यून पबल्स सिल्पीसीस रूफस के साथ अपने इत्तेहाद के जरिए इसकी बजाय कमांडर मुकर्रर होने में कामयाब हो गया। 16 ने रोम पर चढ़ाई की और सिल्पीसीस मारा गया, लेकिन मार्सा फरार हो गया। 88 में 16 मीथरडाटेस के खिलाफ जंग का इंचार्ज यूनान के लिए रवाना हुआ। 87 के मौसम बहार तक यूनान का बेशतर हिस्सा उसके कब्जे में था और एक तवील मुहासरे के बाद उसने 86 में एथेंस पर कब्जा कर लिया। मीथरडाटेस के जनरल आर्किलेस का बोयूटिया में ताक़ुब किया गया और आखिरकार 86 में 2 लड़ाइयों में इसे शिकस्त हुई। 85 में 16 और मीथरडाटेस के दरमियान ऑल्स्पोनेट पर डार्डांस में होने वाली मीटिंग में मुअख्खर अल-ज़िक्र ने एक तज़ीरी मुआहिदा कबूल किया। एशिया और यूनान में नज़्म बहाल हो गया और फिर से रोमियों का जागीर बन गया। 83 के मौसम गर्मा में 16 एथेंस में एक तवील क़याम के बाद 40,000 आदमियों और बहुत ज्यादा लूट मार के साथ जनूबी इटली में ब्रोंडिज़म वापस आए। उनकी गैर मौजूदगी के दौरान 16 को हुक्मरान अवामी पार्टी ने अवामी दुश्मन करार दिया था। इसके कवानीन को मनसूख कर दिया गया, इसका घर तबाह हो गया और उसके खानदान और दोस्त यूनान में इसके साथ शामिल होने के लिए भाग गए। 86 में साबिक कौंसल लूसा ओलर्सा फलाकिस को एशियन कमांड में 16 की जगह लेने के लिए भेजा गया, लेकिन सलवा की किस्मत ने उसे नहीं छोड़ा। फ्लेक्स को इसके लेफ्टिनेंट ने कत्ल किया। 16 ने रोम पर अपना मार्च शुरू किया, जिसमें मकबूल हुकूमत के मुखालिफिन बशमूल मार्कस लाइसिनियस क्रेसस और पाम्पी के साथ शामिल हुए। आने वाली ज्यादातर खाना जंगी के दौरान 16 की मुखालफत को नस्लों कार्बो और छोटे मार्सा जिसके वालिद की वफात 86 में हुई थी ने की।
روم کے شمالی ماحول میں کولین گیٹ پر 16 کی فتح اور 82 کے آخر میں پرین سٹی کے زوال نے جنگ کا خاتمہ کر دیا، جس کے بعد قتل عام اور سزائیں ہوئیں۔ 16 کو لیکس ویلیریا ویلیرین قانون کے تحت ڈکٹیٹر مقرر کیا گیا تھا، جس نے اس میں آئین سازی، قانون سازی، فوجی اور عدالتی طاقت حاصل کی۔ تاہم روم کی تاریخ میں پہلی بار اس کی آمریت کی مدت کو محدود کیے بغیر ریاست کو دوبارہ منظم کیا گیا اور 81 میں نئی قانون سازی کی گئی، جس سال کے آغاز میں 27-28 جنوری 16 نے پر اپنی فتح کا جشن منایا۔ تقریب کے اختتام پر کی گئی تقریر میں اس نے اپنے لیے فیلکس یونانی دستاویزات میں ایپفروٹوس کا نام منتخب کیا۔ آئینی اصلاحات کے اپنے وسیع پروگرام کے ذریعے اس کا مقصد بنیادی طور پر رومن ریاست میں سینٹ کی بالادستی کو بحال کرنا تھا اور اس کی انتظامی اصلاحات واقعی جمہوریہ کے اختتام تک برقرار رہیں۔ فوجداری مقدمات کے لیے عدالتوں کی تعداد میں اضافہ اہمیت کا حامل تھا۔ ایک نیا غداری کا قانون، لیکس کارنیلیا ماجسٹیٹس، جو صوبائی گورنروں اور فوجی کمانڈروں کی بغاوت کو روکنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ ضرورت یہ ہے کہ ٹربیونس کو اپنی قانون سازی کی تجاویز سینٹ میں منظوری کے لیے پیش کرنی ہوں گی، اور مختلف قوانین جو شہریوں کو عدالتی اور انتظامی اداروں کی زیادتیوں سے تحفظ فراہم کرتے ہیں۔ 79 کے آغاز میں 16 نے استعفیٰ دے دیا اور کیمپنیا میں پوٹیولی کے پڑوس میں واپس چلا گیا۔ اس کارروائی سے روم میں سنسنی پھیل گئی۔ کلاسیکی مصنفین سے شروع کرتے ہوئے بہت سی مختلف وضاحتیں دی گئی ہیں۔ سب سے زیادہ عام طور پر قبول کیا جانے والا یہ نظریہ ہے کہ 16 کا استعفیٰ ایک ایسے شخص کی طرف سے دیانتداری کا کام تھا جس نے اپنی اصلاحات کے ہوتے ہی استعفیٰ دینے کا عہد کیا تھا۔ اس کے بعد ایک نجی شہری، اس نے اپنی یادداشتیں لکھنا جاری رکھا۔ اپنے آخری دنوں تک سرگرم، 16 کو 78 کے موسم بہار میں بخار ہو گیا۔ اس نے اپنے پیچھے میٹیلا کے 2 بچے اور اپنی 5ویں بیوی والیریا کے بعد ایک بیٹی چھوڑی ہے۔ میراث 16، ایک سپاہی اور ایک سیاستدان، ایک آمر اور ایک مسلح، اور تضادات کے دور میں تضادات کا حامل آدمی، کلاسیکی اور جدید ادیبوں کی طرف سے متضاد آرا کا اظہار کیا جاتا ہے۔ صلاح کے زمانے آئے، اس کے فوراً بعد کے کلاسیکی مصنفین کو اس کے بارے میں رائے قائم کرنا مشکل ہو گیا۔ انہوں نے سالہ کے فرق کو نوٹ کیا جو برے کاموں کے ساتھ اچھے آغاز کی پیروی کرتا ہے۔ عام طور پر ان کا رویہ استبداد، غلامی، ظلم اور غیر انسانی اور اچھی حکومت کے کسی اصول کی عدم موجودگی کے حوالے سے منفی تھا۔ جدید مصنفین کی رائے میں صلاح دی انگما ان کے استعفیٰ کی وجہ سے لے کر صلاح بادشاہ تک 16 دیانتدار مسلح تک کا احاطہ کیا گیا ہے۔ 16 ایک زوال پذیر حب الوطنی کا علمبردار تھا جس نے اپنی طاقت میں ہر ممکن کوشش کی کہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے ایسی اصلاحات قائم کی جو کہ 16 ایک زوال پذیر حب الوطنی کا علمبردار تھا جس نے اپنی طاقت میں ہر ممکن کوشش کی کہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے ایسی اصلاحات قائم کی جو کہ جمہوری پہلوؤں کے بغیر نہیں، اندرونی قوت کا فقدان تھا۔ طویل مدتی نقطہ نظر سے 16 کے اقدامات بے معنی معلوم ہوتے ہیں، لیکن ان کے تاریخی تناظر میں دیکھا جائے تو وہ ان کی عمر کے عبوری کردار اس کے عسکری اور سیاسی دونوں پہلوؤں سے جائز ہیں۔ ایک شاندار ماضی سے متاثر ہو کر ایک انتہائی غیر مستحکم حال کی ترجمانی کرتے ہوئے اور روایت کے ساتھ وفادار مستقبل کا اعلان کرتے ہوئے 16 نے ایک تاریخی کردار ادا کیا جس نے جمہوری آئیڈیل کے ڈوبنے سے کچھ دیر پہلے ہی حتمی طور پر اس کی تشکیل اور اس کی مثال دی، لیکن وہ اپنی اصلاحات کی اہمیت کے بارے میں غلط فہمی کا شکار تھے
وہ ایک عارضی آمر تھا، کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ کوئی اور اس کی پیروی کرنے والا زندگی بھر کے لیے آمر بن